अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स इस व्लॉग में शेयर करूंगी और सबसे अहम खबर तो सुप्रीम कोर्ट से आई है, जो कि एक धमाका खेज खबर थी और बिल्कुल एक धमाके की तरह वारिद हुई। और वो खबर थी कि जस्टिस एजाजुल एहसन साहब मुस्ताफ़ी हो गए हैं। उन्होंने अपना इस्तीफ़ा दे दिया है। उन्होंने ये इस्तीफ़ा क्यों दिया, क्या अभी मज़ीद इस्तीफ़े आना बाकी हैं, और ये इस्तीफ़े अगर आएंगे तो इसके असरात क्या होंगे, इसके हवाले से तफसीलन आज वीलॉग में बात होगी। इसके साथ साथ जनाब मुराद सईद साहब की बड़े अरसे बाद एक ऑडियो सामने आई है, बड़ी इंपॉर्टेंट ऑडियो है। टिकट के ऊपर कुछ मसला है, तो क्या मुराद सईद को भी वही मसला है कि जी टिकट नहीं मिला, टिकट मिलने ना मिलने के ऊपर कोई झगड़ा है? इसके बारे में इंकशाफ आपको करेंगे इसी वीलॉग में। इसके साथ साथ जनाब बात करेंगे कुछ कि कल फिर बल्ले का केस चलने जा रहा है चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की सुप्रीम कोर्ट में, और वही खुद इसको सुनेंगे। तो इसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे कि क्या एक्सपेक्टेशंस हैं और सियासी मंजरनामा जो तेज़ी से बदल रहा है, इसके अंदर क्या कुछ मजीद हो रहा है। काफ़ी कुछ है इस वीलॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, इज़्ज़त माब जज साहब मुस्ताफ़ी हो गए हैं और मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब एक रोज़ पहले इस्तीफ़ा देकर घर चले गए और उसके बाद अगले ही दिन जस्टिस एजाजुल एहसन साहब मुस्ताफ़ी हो गए। जस्टिस एजाजुल एहसन साहब को मैं पहले तो बहुत ज़्यादा इतना नहीं समझती थी कि कोई कौन है वो या किस तरह के जज हैं, लेकिन जो लाइव समात हुई है इस वक्त हमने देखा सुप्रीम कोर्ट के मुख्तलिफ केसेस में, जो उनके मैंने रिमार्क्स देखे, जो उनके मैंने सवाल देखे, तो मुझे ये कहना पड़ेगा कि वो एक काबिल जज थे। और मुझे उनकी इंटेलेक्ट ने, उनके काबिलियत ने, उनके कंडक्ट ने मुतासिर किया और मैं ये समझने पे मजबूर हुई। इससे पहले हो सकता है कि ये एक तासुर हो उनके बारे में कि कुछ जैसे एक डिवीज़न थी, एक तरफ के जजेस थे, एक दूसरी तरफ के जजेस थे, तो जाहिर है जो पीटीआई के हामी जजेस हैं उनको पीएमएलएन वाले जजेस जो हैं वो पसंद नहीं थे, और जो पीएमएलएन वाले थे वो पीटीआई के जजेस को करप्ट और कॉम्प्रोमाइज जजेस कहते थे। लेकिन जस्टिस एजाजुल एहसन के बारे में मेरी कोई भी राय नहीं थी, लेकिन जब मैंने उनको लाइव समात में देखा तो मेरी उनके बारे में एक राय डेवलप हुई और मुझे लगा कि वो एक काबिल जज हैं। उन्होंने मुझे मुतासिर किया अपनी गुफ्तगू से। इसलिए ख़ास तौर पर जब आज ये इस्तीफ़े की खबर सामने आई तो मुझे पर्सनली अफसोस हुआ इस बात का, इसलिए कि मुझे लगा कि अगर आप ओवरऑल एक मंजरनामा देखें तो ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान में जितने भी काबिल लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं और ऐसे लोग जिनके बारे में आप ये कहते हैं कि ये क्रीम है, ये टैलेंटेड लोग हैं, ये पाकिस्तान का एसेट हैं, असासा हैं, ऐसा लग रहा है कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत उनको साइड लाइन किया जा रहा है, उन्हें घर बैठने पर मजबूर किया जा रहा है। चाहे वो वकला बरादरी में से हों, चाहे वो सियासतदानों में से हों, चाहे वो सहाफ़ियों में से हों, चाहे वो जजेस में से हों, यानी कोई भी ऐसा शोबा जिसमें जो लोग इस वक्त टॉप पर आपको नज़र आते हैं, इंटेलेक्चुअल क्रीम है जो आपकी, उसको अगर आप देखें तो मुझे अफसोस होता है कि आपके पढ़े लिखे लोग जो हैं उनको आप किस तरीके से मुल्क की खिदमत करने से रोक रहे हैं। तो इसलिए मुझे आज जस्टिस एजाजुल एहसन साहब के इस्तीफ़े पर दुख हुआ। ये कोई अगर कहे कि जी इस्तीफ़ा उन्होंने अपनी मर्ज़ी से दिया तो इसको हम क्या कह सकते हैं, ये तो अहमकों की बात है। क्योंकि जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ठीक 8 महीने बाद खुद चीफ जस्टिस बनने वाले थे। अक्टूबर में उन्होंने चीफ जस्टिस बनना था, अगली टर्म उनकी थी एज ए चीफ जस्टिस। और ये सबको मालूम है कि एजाजुल एहसन साहब उन जजेस में से थे कि जो इस वक्त मौजूदा एक इस्टेब्लिशमेंट है, एक सेटअप है, उनको एक आंख नहीं भाते। मियाँ साहब को तो बहुत ही बुरे लगते हैं, क्योंकि मियाँ साहब का जो पनामा लीक्स वाला केस था उसमें ये मॉनिटरिंग जज भी थे और इसका गिला तो आज तक किया जाता है पीएमएलएन की तरफ से, तो उनको तो वो बिल्कुल ही पसंद नहीं थे। अब इस्टेब्लिशमेंट के बारे में ये कहा जा सकता है कि अभी तक तो ठीक थे चल रहे मामलात, लेकिन ख़ास तौर पर जो मिलिट्री ट्रायल्स के हवाले से फैसला आया 5 रुकनी बेंच का, जिसको जस्टिस एजाजुल एहसन लीड कर रहे थे, तो इस फैसले के ऊपर काफ़ी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को उनके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हो गए और उन्होंने ये तय कर लिया कि ये जज अगर अभी बात नहीं मान रहा तो आगे चल के भी ये काबू नहीं आएगा। ये चीफ जस्टिस बना तो फिर ये हमारे लिए एक मुश्किल खड़ी कर देगा, क्योंकि ये सारा एक नेक्सस बनता है ना, जब भी बनता है अगर उनमें से एक भी बंदा ऐसा निकल आए आगे खड़े होने वाला, तो वो फिर सारे जो सेटिंग होती है, जो आगे 5-7 सालों की 8-10 सालों की प्लानिंग होती है, वो सारी वो डिस्टर्ब कर देता है।
तो इसलिए ऐसे बंदे को पहले ही सिस्टम से फारिग कर दिया जाता है ताकि वो आगे चल के कोई रुकावट ना बन सके। तो जस्टिस इजाजुल एहसन साहब भी ऐसे ही एक शख्स थे कि जिनके बारे में ये कहा जा सकता था कि इन्होंने मिलिट्री ट्रायल्स, मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने तो वाज़ेह आके ऑन स्क्रीन कहा हुआ है, ISPR की तरफ से ये स्टेटमेंट है कि वो मिलिट्री ट्रायल्स करेंगे उनके जो 9 मई के वाक़यात में मुलविस थे। अब ये मामला जब सुप्रीम कोर्ट में आया तो 5 रुकनी बेंच ने इस पिटिशन के ऊपर इसको कलअदम करार दे दिया कि बिल्कुल भी मिलिट्री ट्रायल्स में सिविलियंस का ट्रायल नहीं हो सकता। तो इस बात के ऊपर एक तूफान उठा और उसके बाद हमने देखा कि ना तो इस हुक्म पर अमल दरामद हुआ बल्कि इसके खिलाफ पिटिशन भी आ गई कि मिलिट्री ट्रायल्स को बहाल किया जाए। और अब आप देख सकते हैं कि वो तमाम जजेस जो इस फैसले में शामिल थे उनके गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, शिकंजा कसा जा रहा है। खबरें यही आ रही हैं कि मज़ाहिर अकबर नकवी साहब जो हैं, एक तो वो भी PMLN को भी नापसंद थे, फिर उनके करप्शन के केसेस के रेफरेंसेस दायर किए गए, फिर उनके ऊपर प्रेशर बढ़ाया गया और फिर अल्टीमेटली उन्होंने रिज़ाइन करना मुनासिब समझा। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उनके खिलाफ ऑलरेडी कार्रवाई चल रही थी, लेकिन वो कल रिज़ाइन करके घर चले गए। उसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने अपने अपने तौर पर तनकीद भी की, तारीफ़ भी की। कुछ ने कहा कि भाई ठीक है, जब आपको नज़र आ रहा है कि आपको इंसाफ नहीं मिलेगा तो फिर ऐसी जगह पे केस लड़ने का फ़ायदा ही क्या। और कुछ लोगों ने कहा कि अगर आप वाकई साफ थे तो आप केस लड़ते। तो मैंने कल भी ये बात की थी कि हर किसी की अपनी कैपेसिटी होती है। कुछ लोग फाइटिंग स्पिरिट रखते हैं। अब हर कोई इमरान खान की तरह तो नहीं होता कि आखिरी बॉल तक खेले, कुछ लोग जल्दी हिम्मत हार जाते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह मज़ाहिर अकबर नकवी साहब जहाँ तक रेजिस्ट कर सकते थे उन्होंने किया होगा, अल्टीमेटली वो साइड पर हो गए। अब हमें नहीं मालूम कि उन पर किस किस्म के प्रेशर्स थे या नहीं थे, क्योंकि आज जो उन्होंने अपने जवाब जमा कराए हैं शो कॉज नोटिस के, वो तो उन्होंने काफ़ी तफसील से एक एक जो एलिगेशन था उसके ऊपर उन्होंने जवाब जमा कराए हैं। अब जस्टिस इजाजुल एहसन से मुतालिक भी ये खबरें आ रही थी कि उनके खिलाफ भी एक कार्रवाई शुरू की जा रही है और जस्टिस इजाजुल एहसन साहब ये देख चुके थे मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के केस में कि उनके साथ ज़्यादती भी की जा रही थी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो उनके खिलाफ रेफरेंस थे, उनके ख्याल में, जस्टिस इजाजुल एहसन के ख्याल में वो दुरुस्त तौर पर उनको नहीं एंटरटेन किया जा रहा था। और काजी फायज ईसा साहब के कंडक्ट के ऊपर भी जस्टिस इजाजुल एहसन ने खूब सारे इल्ज़ामात भी लगाए और पूरी एक चार्जशीट किया कि उनका कंडक्ट ठीक नहीं था, वो ज़ाती हैसियत में ऐसा लग रहा था पर्सनल हो रहे हैं। और फिर उसके बाद उन्होंने कानूनी तौर पर भी इसमें बहुत सारे निकात उठाए हुए थे जो उन्होंने एक अलग से नोट लिखा हुआ था। अब हुआ ये कि जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में यूजुअली कोई जज का रेफरेंस चल रहा हो और अगर वो इस्तीफ़ा दे दे तो वो कार्रवाई भी ख़त्म हो जाती है, लेकिन आज चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने ये फैसला किया कि भले मज़ाहिर अकबर नकवी साहब इस्तीफ़ा दे के एक साइड पर हो गए हैं, फिर भी उनके खिलाफ कार्रवाई आगे बढ़ाई जाएगी। इस्तीफ़ा देने के बाद भी जज साहिबान को मुराद, पेंशन्स, नौकर चाकर, काफ़ी जो दीगर फैसिलिटीज़ होती हैं वो मिलती रहती हैं। तो अगर कोई इस्तीफ़ा दे के चला जाता है मतलब कि उसको फिर कोई सज़ा नहीं मिलेगी और वो उसी तरह से चीज़ें इंजॉय करता रहेगा। तो चीफ जस्टिस काजी फायज साहब के रिमार्क्स ये थे कि इस तरह तो कोई भी करप्शन करे, चोरी करे, कोई भी मुल्क को, इदारे को नुकसान पहुंचाए और सिर्फ एक इस्तीफ़ा दे के वो घर चला जाए तो उसकी तो फिर भी वारे नहीं आ रहे हैं कि वो तो सब कुछ अपना स्टेटस इंजॉय करता रहेगा। तो उन्होंने कहा कि नहीं जी, कार्रवाई आगे बढ़ाई जाएगी, भले वो इस्तीफ़ा दे के चले भी गए। जस्टिस इजाजुल एहसन साहब ये सब चीज़ें देख भी रहे थे और आगे खबरें उनको ये भी मिल रही थी कि उनके खिलाफ भी कोई रेफरेंस जो है तैयार किया जा रहा है। हामिद मीर साहब तो खैर इस पर बहुत क्लियर है कि जी बहुत सारा कुछ था उनके खिलाफ, लेकिन बहरहाल अभी तक सामने तो नहीं आया था। जो कोई पहली शिकायत आई थी, एक शिकायत पहले आ चुकी है इनके खिलाफ, वो तो वहीं पे काजी फायज साहब ने खुद ही रद्द कर दी थी। तो फिलहाल तो कोई नई शिकायत उनकी नहीं आई हुई। अगर कोई आगे प्लान किया जा रहा था तो यकीनन उन्हें भी पता होगा इस चीज़ का। लेकिन किस्सा मुख्तसर ये कि वो तमाम जज साहिबान जो इस वक्त हवा के दूसरी तरफ खड़े हैं, उन जज साहिबान के लिए हालात अच्छे नहीं हैं। और तीसरी इसमें जो चीज़ है, जो रऊफ़ हसन साहब ने, PTI के जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उन्होंने TV प्रोग्राम में बताई। उन्होंने कहा कि जस्टिस इजाजुल एहसन के करीबी ज़राए के मुताबिक जस्टिस साहब ने इस्तीफ़ा इसलिए दिया है कि काजी फायज ईसा साहब के साथ उनका काम करना तकरीबन नामुमकिन हो गया था और उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि काजी साहब बिल्कुल आइन से रूगर्दानी कर रहे हैं, इसलिए उनके साथ काम करना मुमकिन नहीं रहा। तो इसलिए वो फिर साइड पर हो गए, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। बहरहाल तीनों में से वजह कुछ भी हो, क्या वो कार्रवाई से अपने खिलाफ डर गए
یا وہ واقعی اصول پسند جج تھے, اس ماحول میں گھٹن میں کام نہیں کرنا چاہتے تھے, یا پھر ان کو کوئی اس طرح کی دھمکی دی گئی ہے یا کوئی اس طرح کے تھریٹس تھے ان کو کہ جس کے بعد انہیں لگا کہ انہیں سائیڈ پہ ہو جانا ہے. وجہ کچھ بھی ہو, یہ تو نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی ہنستے مسکراتے اپنی مرضی سے استعفیٰ دیا. یقیناً ان کے گرد ایسے حالات پیدا کیے گئے ہیں کہ انہوں نے یہ استعفیٰ دیا ہے. اس سے اثرات کیا ہوں گے؟ 2-3 میری گزارشات ہے. پہلے تو پی ٹی آئی کے لیے بڑا افسوسناک یہ معاملہ ہوگا, کیونکہ پی ٹی آئی کو امید یہ تھی کہ 7-8 مہینے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ہیں, اس کے بعد وہ ریٹائر ہو جائیں گے, اگلے جج اعجاز الاحسن صاحب چیف جسٹس بنیں گے. تو ان کو امید تھی کہ وہ ان کے دور میں کچھ نہ کچھ انہیں ضرور فیصلے ان کے حق میں بھی آ سکیں گے, انصاف بھی ہو سکے گا ان کے ساتھ, کیونکہ ابھی تو ایک جو جانبداری ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی وہ تو ساری دنیا دیکھ رہی ہے. تو ابھی کے چیف جسٹس سے تو انہیں کوئی امید نہیں ہے, لیکن آگے کے لیے ان کی امید تھی کہ چلیں تھوڑا ٹائم ہے لیکن دوسرے چیف جسٹس آئیں گے تو کچھ بہتری ہوگی. تو ایک تو وہ امید ٹوٹی ہے یقینی طور پر. دوسرا, بہت سے لوگوں کو یہ شکوہ رہا کہ بھائی جب جج صاحبان کے کھڑے ہونے کا وقت تھا, بھائی ٹھیک ہے اسٹیبلشمنٹ آپ کے خلاف تھی تو آپ بھی کھڑے ہوتے, آپ بھی ڈٹے رہتے, وہ بھی تو پڑا ہوا ہے جیل میں, وہ بھی تو بیٹھا ہوا ہے, اس کو کیا نہیں اس کے ساتھ کیا گیا, اس کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اس کی پارٹی توڑی گئی ہے, اس کی فیملی کے اوپر حملے کیے گئے ہیں, اس کا گھر توڑا گیا ہے, اس کے اوپر ذاتی طور پر کتنا کیچڑ اچھالا گیا, ہر حرکت تو اس کے ساتھ کی گئی ہے, لیکن وہ تو کہیں کمپرومائز نہیں ہوا. اب 6 مہینے سے جیل میں پڑا ہے تو پڑا ہے, تو وہ تو نہیں ٹوٹا. تو آپ بھی کھڑے ہوتے, کوئی 2-4 تو اس کے ساتھ گٹس والے بندے کھڑے ہوں تو بات بھی بنے کہ کوئی سسٹم میں تبدیلی آئے. لیکن اگر ہر کوئی ہتھیار ڈال دے گا تو پھر اکیلا وہی اس کا مطلب ہے کہ صرف پوری قوم کی جنگ لڑ رہا ہے, آئین اور قانون کی جنگ لڑ رہا ہے, تو لوگوں کا یہ بھی ایک اس کے اوپر تاثر بنتا ہے. لیکن اگین وہی بات ہے کہ ہر کوئی عمران خان پھر اسی لیے کوئی ایک ہی ہوتا ہے نا, پھر ہر کوئی عمران خان اگر بن جائے, ہر کوئی کھڑا ہونے والا, ہر کوئی چیزوں کو اسی طرح لڑنے والا بن جائے تو پھر عمران خان کیسے بنے. تو یہ بات ہے. اب باقی جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کا جیسے میں نے کہا کہ مجھے تو پرسنلی ہوا کہ وہ ایک قابل جج تھے, ان کو ہونا چاہیے تھا, لیکن اس ساری صورتحال میں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ مزید بھی جو باقی جج صاحبان ہیں جو ملٹری کورٹس کے ٹرائل میں بینچ کا حصہ تھے اور انہوں نے ملٹری ٹرائلز کے خلاف فیصلہ دیا, چاہے اس میں جسٹس منیب اختر صاحب ہوں, جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہوں یا جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ہوں, یہ تمام جج صاحبان کے لیے بھی شاید حالات ابھی آنے والے دنوں میں اچھے نہیں ہوں گے اور شاید ان کے اوپر بھی پریشر بڑھے. لیکن اگر ایسی صورت میں ہوگی تو اور یہ میرا خیال ہے ایک عدالتی بحران میں تبدیل ہو جائے گی صورتحال, کیونکہ اگر 6-8 جج اکٹھے ہی استعفیٰ دے دیتے ہیں تو یہ تو ایک عدم اعتماد ہے اپنے چیف کے اوپر کہ آپ اپنے معاملات کو ہاؤس کو آرڈر میں نہیں لا سکے. یہی خطرہ, یہی تنقید, یہی خدشات عمر عطا بندیال صاحب کے حوالے سے تھے کہ جی آپ اپنا ہاؤس آرڈر میں نہیں لا سکے. تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ہوتے ہوئے تو 2 مہینے کے اندر یہ صورتحال ہو گئی کہ ججز آپ کے نیچے کام کرنا پسند نہیں کر رہے. اتنی شدید ڈویژن ہو گئی ہے اور اتنی شدید قسم کی اب ایک اس میں ریسٹ لیسنس نظر آ رہی ہے وکلا برادری میں, اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اگر ایک آدھ استعفیٰ اور آتا ہے تو یہ چیز بڑھے گی. ابھی میں سن رہی تھی لاہور بار کی جو نائب صدر ہیں ربیہ باجوہ صاحبہ, انہوں نے تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے استعفے کی ڈیمانڈ کر دی ہے کہ اگر آپ رول آف لاء کی بات نہیں کرتے, اگر آپ آئین کے مطابق نہیں چلتے تو آپ استعفیٰ دیں. تو یہ تحریک جو ہے اگر شروع ہوتی ہے تو یہ پریشر بڑھے گا, اتنا آسان نہیں ہوگا کہ آپ عدالتی بحران کو اس طریقے سے اگنور کر دیں. لیکن دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہے. شنید یہی ہے کہ مزید استعفے پیچھے آ رہے ہیں. اب آ جاتے ہیں جی اس بات کے اوپر کہ مراد سعید صاحب کی جو آڈیو ایک سامنے آئی ہے. مراد سعید صاحب بہت عرصے سے روپوش ہیں اور پچھلے 2-1 مہینے سے تو ان کا کوئی پیغام وغیرہ بھی سامنے نہیں آ رہا تھا. کافی لوگ ان کے بارے میں خیریت سے متعلق کافی تشویش میں تھے. بہرحال انہوں نے 2-1 دن پہلے ایک ٹویٹ کیا تھا, لیکن اس میں خیر وہ ایک انہوں نے یعنی ایک چھوٹی سی ویڈیو ہی اپلوڈ کی تھی. اب انہوں نے جو ایک آڈیو میسج دیا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اصل میں کہانی یہ ہوئی کہ مراد سعید صاحب کے جو نامینیشن پیپرز تھے, کاغذات نامزدگی تھے, وہ ریجیکٹ کر دیے گئے تھے اور اپیل میں بھی ریجیکٹ ہو گئے. تو اس کے بعد پارٹی کی طرف سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان کے حلقے سے ان کے والد صاحب کو ٹکٹ دے دیا جائے. مراد سعید کے والد جو ہیں وہ الیکشن کانٹیسٹ کریں. تو یہ خبریں آ رہی تھیں کہ ان کو ٹکٹ دیا جائے گا. ابھی تو خیر حتمی فہرست شامل آنی تھی, اب تو شاید جب آپ دیکھ رہے ہو تو آ چکی ہو, لیکن ابھی میں اس کے اوپر بات نہیں کروں گی جب تک میں خود نہ دیکھ لوں. لیکن خبریں یہی تھی کہ جی ان کے والد کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے. تو اس کے حوالے سے مراد سعید صاحب نے ایک نامعلوم مقام سے پیغام جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ ہماری تو ساری جدوجہد ہی موروثی سیاست کے خلاف ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر میرا جو ٹکٹ ہے وہ ریجیکٹ ہو گیا کسی وجہ سے یا کاغذ ریجیکٹ ہو گئے تو میرے ہی خاندان کے کسی فرد کو نوازا جائے. بالکل نہیں.
صرف اس لیے میرے والد کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے کہ جی وہ مراد سعید کا والد ہے، تو یہ تو کوئی آپ کا میرٹ نہ ہوا۔ میرٹ کے اوپر آپ ٹکٹ دیں، جو بھی میرے علاوہ کارکن، جو بھی اس حلقے کا امیدوار ہے، جو تگڑا امیدوار ہے، جس کی پارٹی کے لیے، جمہوریت کے لیے خدمات ہیں، اس کو پریفر کیا جائے۔ صرف اس لیے کہ کوئی شخص میرا والد ہے تو اس لیے اس کو ٹکٹ دے دیا جائے، میں اس کے خلاف ہوں۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے، اور یہی وہ بنیادی بات ہے جو ایک ڈفرینس آپ کو نظر آتا ہے کہ کچھ لوگ جہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹکٹ کے اوپر کیسے کیسے لوگ سامنے آتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف بیان بازیاں کرتے ہیں، کیا کچھ ہو رہا ہے۔ ادھر آپ پی ایم ایل این میں جھانک کر دیکھ لیں کیا صورتحال ہے، آپس میں دستوں گریباں ہوئے پڑے ہیں ٹکٹ کے اوپر۔ ادھر سے قیادت اس قسم کی ہے کہ اپنے علاوہ پہلے تو کچھ نظر نہیں آتا، پھر اس کے بعد ان تمام لوگوں کے علاوہ کوئی نظر نہیں آتا جو ان کو سفارشی ادھر ادھر سے ملے ہوتے ہیں، جو پیسے لگاتے ہیں، جن سے انہوں نے فائدے اٹھائے ہوتے ہیں، جو ان سے فائدے اٹھاتے ہیں، انہی کے بچوں کو آگے ٹکٹیں دے دیں گے۔ یہ ان کی صورتحال ہے۔ بہت سارا اپنے پارٹی ورکرز جو ہیں ان کو ناراض کر بیٹھے ہیں۔ اب وہ دانیال عزیز صاحب ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں آزاد لڑوں گا، جی انہیں ٹکٹ نہیں دیا۔ طلال چودھری صاحب ہیں، ان کو ٹکٹ نہیں مل رہا تھا، اب انہیں خیر بلایا ہے، کوئی معافی تلافی کریں گے۔ عائشہ رجب صاحبہ جو ہیں ان کو ٹکٹ نہیں ملا، وہ بھی آزاد لڑنے کے لیے میدان میں اتر رہی ہیں۔ شاہد خاقان عباسی صاحب وہ ویسے ہی توبہ کر کے پارٹی سے الگ ہو گئے ہیں۔ مفتاح اسماعیل صاحب ہیں، ان کو کارنر کر دیا گیا ہے۔ مہتاب عباسی صاحب ہیں، ان کے شدید تحفظات ہیں۔ تو یہ سارا کچھ کیا ہو رہا ہے؟ یہ وہ پارٹی ہے جس کو بڑا فیورٹ بنا کے سامنے لانے کی کوشش کی جا رہی تھی، پلیٹ میں بڑا سجا سجا کے۔ صورتحال ان کے اندر یہ ہے، ٹکٹوں کے پیچھے یہ بندر بانٹ چل رہی ہے۔ ادھر آپ دیکھیں کہ ایک پارٹی مشکل میں ہے جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ہوگا، ٹکٹ لینے کے خواہاں تو بہت ہیں، لیکن پھر بھی آپ دیکھیے کہ جن کو ٹکٹ مل رہا ہے وہ خود کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی، جو ڈیزرو کرتا ہے اس کو ٹکٹ دیں ہم۔ تو یہ ہے صورتحال، یہ ہے بنیادی ڈفرینس، اور یہ چیز آپ کو صرف پی ٹی آئی میں ہی نظر آ سکتی ہے۔ کون ہے یہ سلمان اکرم راجہ؟ کون ہے یہ شیر افضل مروت صاحب؟ کون ہے یہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب؟ کیوں ان کو ٹکٹ مل رہے ہیں؟ صنم جاوید خان، کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ پی ایم ایل این میں کسی کارکن کو جس کو 6 مہینے پہلے جو پارٹی کا حصہ بھی نہ ہو وہ الیکشن لڑ رہا ہو نیشنل اسمبلی کا؟ کیا یہ آپ پی ایم ایل این میں سوچ سکتے ہیں؟ لیکن پی ٹی آئی میں یہ ہو رہا ہے۔ آپ یہی چیز دیکھیے، یہی وہ بنیادی ڈفرینس ہے کہ آپ اگر، میں بھی شاید اگر پی ٹی آئی میں الیکشن لڑنا چاہوں، کچھ میں کام کروں، کچھ اس میں کروں، تو وہ شاید مجھے بھی امید ہو کہ میں ٹکٹ لے سکتی ہوں، لیکن کیا میں پی ایم ایل این میں ہوتے ہوئے یہ سوچ سکتی ہوں؟ نہیں سوچ سکتی۔ تو یہ بنیادی فرق ہے۔ اور موروثی سیاست کی جب ہم بات کرتے ہیں، نیپوٹزم کی جب ہم بات کرتے ہیں، تو پھر یہی فرق ہے۔ جو آج اسی پارٹی کے الیکشن تو آپ انٹرا پارٹی الیکشن کلعدم قرار دے رہے ہیں، چلیے وہ تو جیسے بھی ہوئے اس پہ میں ابھی بات نہیں کر رہی، لیکن کم از کم وہاں پہ اتنی ڈیموکریسی تو ہے۔ یہاں پر کیا صورتحال ہے؟ یہ ٹک ٹاک کی بندر بانٹ پہ یہ حال ہے کہ خود اپنے ان کے جو سوشل میڈیا واریئرز ہیں انہوں نے سر پہ ہاتھ رکھ لیے ہیں کہ یار یہ کس قسم کے لوگ ہیں، کیسی ٹکٹ انہوں نے بانٹے ہیں۔ اور جو مخصوص نشستیں ہیں اس پہ بھی آپ دیکھ لیں، جس طریقے سے ایڈجسٹمنٹ کی ہے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ، وہ بھی آپ دیکھ لیں، ساری کہانیاں آپ کو کھل جاتی ہے۔ یہ گندی سیاست ہے۔ لیکن بہرحال جی، مراد سعید صاحب نے ایک دفعہ پھر سے یہ ثابت کیا، میں تو ہمیشہ کہتی ہوں کہ عمران خان کے بعد شاید پی ٹی آئی کو اگر کوئی لیڈ کرنے والوں میں سے ہے تو مراد سعید صاحب ہیں، اور ان کو واقعی پی ٹی آئی کا جو فالوور ہے، اگر عمران خان کے بعد میرا خیال ہے سب سے زیادہ کسی کو چاہتا ہے تو وہ مراد سعید ہی ہیں۔ بہرحال ایک اہم فیصلہ جی جو بلے کا نشان کا ہونا ہے، اس کے اوپر چیف جسٹس صاحب ہمیشہ کی طرح خود بیٹھ گئے ہیں آ کے جج میں بن کے۔ فیصلہ تو شاید حق میں دے بھی دیں، ہو سکتا ہے نہ بھی دیں۔ جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ تو یہی بتاتا ہے کہ پی ٹی آئی کے تو خلاف ہی انہوں نے فیصلہ دینا ہے، لیکن کہیں کہیں یہ خیال بھی آتا ہے کہ اتنا کمزور کیس ہے تو شاید کوئی اپنی تھوڑی بہت ساکھ بحال کرنے کے لیے دے بھی دیں حق میں فیصلہ۔ تو ابھی بڑا عجیب و غریب سا ہی اسٹیٹس ہے، اس لیے کچھ کہہ نہیں سکتے۔ لیکن خبریں یہ بھی ہیں کہ جی بلے کا نشان بیلٹ پیپر پہ نہیں ہوگا، یہ بات تو پی ایم ایل این کو بار بار کرا دی گئی ہے۔ اور ابھی جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے لسٹ بھی جاری کی گئی ہے اس میں بھی بلے کا نشان تو بہرحال کسی کو نہیں دیا گیا۔ تو یا تو وہ اس انتظار میں ہے کہ جی فیصلہ آ جائے پھر دیں، یا پھر انہیں پہلے سے ہی پتہ ہے کہ جی فیصلہ کیا آنا ہے، تو اس لیے انہوں نے اتنا تردد ہی نہیں کیا کہ اس میں لسٹ میں فی الحال بھی بلے کا نشان ڈال دیتے۔ بھئی آپ ابھی تو ڈال دیں، جب اگر فیصلہ خلاف آ جاتا پی ٹی آئی کے تو پھر آپ نکال دیتے، لیکن آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ وہ کتنے پارٹی بن کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اس کے اوپر تو خیر میں نے پچھلے ویلاگ میں تفصیل سے بات کی ہے۔ تو بہرحال جی بڑا امپورٹنٹ دن ہے اگلا، میں نے پچھلے بھی آپ کو 2-3 دن پہلے ویلاگ میں کہا تھا کہ اگلے چند دن بڑے فیصلہ کن ہیں پاکستان میں، اور 15 جنوری تک کافی چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہونے جا رہی ہیں۔ تو یہ جو ہفتہ ہے یہ سارا اسی طرح ہی آپ دیکھیں گے کہ ہلچل میں ہی رہے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔